बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, इत्तेहादी हुकूमत 2 हफ्ते की मेहमान रह गई है और अभी भी अगर निगरान सेटअप के हवाले से बात करें तो काफ़ी इबहम नज़र आता है। निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा ये नाम भी अभी फाइनल नहीं हो सका। हाँ, अलबत्ता इस बात पर इस बार इत्तफाक ज़रूर नज़र आता है कि कोई साबिक जज या कोई टेक्नोक्रेट नहीं लगाएंगे, बल्कि किसी सीनियर सियासतदान को निगरान वज़ीर आज़म होना चाहिए। ये एक ऐसा जुमला है या बयान है जो हम तकरीबन तमाम ही जमातों से जो इस हुक्मरान इत्तेहाद का हिस्सा हैं उनसे सुन रहे हैं। तो क्या ऐसी रियलाइजेशन इस दफ़ा पाकिस्तान के सियासतदानों को हुई है कि उन्होंने इस बात पर इत्तफाक किया है? और अगर दूसरी तरफ देखें तो जो कानून साजी है अहम उमूर पर, जाते जाते इस हुकूमत का जोर उस पर भी है और उसमें जो सर फहरिस्त है वो इलेक्शन एक्ट 2023 है। अब इसमें जो निगरान सेटअप है उसको ये इख्तियार दे दिया गया है या मज़ीद बाइख्तियार बना दिया है कि जो पहले से मुआहदे चल रहे हैं उनको तो जारी रखेंगे ही, लेकिन अगर वो चाहें कि उसको कुछ तब्दीली उसमें लानी है, कोई रद्दोबदल करना है, तो वो उसके भी मजाज होंगे। सो आखिर क्या वजह है कि निगरान सेटअप को इतने इख्तियारात दिए जा रहे हैं और फिर इसके बायस ये तासुर मज़ीद तक़वियत पकड़ता है कि शायद निगरान सेटअप जो है वो 60 या 90 रोज़ के लिए नहीं बल्कि शायद तवील अरसे के लिए आए। इस पर ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी कुछ जो सीनियर लीगल माइंड्स हैं वो एतराज़ात उठा रहे हैं। पीटीआई की तरफ से भी कहा गया कि अगर ये मामला इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो वहाँ से स्ट्राइक डाउन हो जाएगा। आखिर ऐसे कौन से अहम मुआशी फैसले हैं जो कि निगरान हुकूमत को ही करने हैं, या फिर आने वाली हुकूमत का इंतज़ार किया तो बहुत ताख़ीर हो जाएगी? ये वो अहम सवालात हैं और ओवरऑल जो पाकिस्तान का इस वक्त सियासी मंजर बन रहा है उस पर आज के प्रोग्राम में हम ये एक तवील नशिस्त करने जा रहे हैं। और इसमें मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और स्पीकर कौमी असम्बली और साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब। बहुत शुक्रिया राजा साहब, थैंक यू सादिया, टाइम दिया अपने प्रोग्राम के लिए। पहले तो ऑब्वियसली सवाल सबसे पहला वही है जो कहते हैं ना उसको $1 मिलियन क्वेश्चन जो आजकल चल रहा है, वो ये है कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। ये इसहाक डार साहब का नाम जो है वो कैसे आ गया? सादिया बीबी, मैं समझता हूँ कि ये तो जो प्रेरोगेटिव है आइनी तौर पर ये ज़िम्मेदारी 2 अशख़ास की होती है, लीडर ऑफ द हाउस एंड लीडर ऑफ द अपोजिशन। उन्होंने कंसल्टेशन के बाद जो है अगर वो नाम करते हैं और अगर उनका इत्फाक नहीं होता तो फिर उस पर एक तरीक़ाकार है आइनी जिसका आपको भी इल्म है। फिर मैं समझता हूँ कि कोई भी हो निगरान वज़ीर आज़म, लेकिन एक ऐसी शख्सियत ज़रूर होनी चाहिए जिस पर तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको कॉन्फिडेंस हो, एतबार आ जाए और वो शख्सियत जिसका कंडक्ट ऐसा रहा हो या ऐसी वो एक पसंदीदा, सब की पसंदीदा तो शायद बहुत मुश्किल हो, लेकिन एक जायज़ जो है तरीक़ा वो ऐसा हो कि सब लोग किसी हद तक मुतमईन हो जाए, किसी हद तक 100% तो कोई भी नहीं होगा। 100% तो फिर आपको पता है ख़ास तौर पे हमारी सियासत जिस अंदाज से इसमें वो एक तेज़ी और शिद्दत और एक जज्बात आ जाते हैं, उसमें बहुत मुश्किल है। लेकिन ये एक आइनी ज़रूरत है, एक आइनी रिक्वायरमेंट है कि इंतखाबात जो हैं वो एक केयर टेकर सेटअप करना है और उसके लिए कुछ पैरामीटर्स हैं कि वो हो। अभी आपने अपने इंट्रो में बात की कि सियासतदान ये कहते हैं कि कोई टेक्नोक्रेट ना हो या कोई जज ना हो। मेरा ख्याल है कि मैं ये समझता हूँ कि ऐसी कोई जो है ना वो आइनी वो बात नहीं है। कोई ऐसी शख्सियत हो सकती है जिस पे लोग जो हैं वो ये समझें कि इस शख्सियत के होते हुए वो उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने की तवक्को है। बट यूजुअली व्हाट हैपेंस इज कि वो उस वक्त तो इत्तेफाक नज़र आ जाता है, वो ओहदे पर भी आ जाती है शख्सियत, 1-2 महीने के बाद पता चलता है नहीं देखें इन्होंने बड़ी ज़्यादती कर दी, तो सब तो खुश नहीं होते, मुतमईन नहीं होते। बट सियासतदान आपकी नज़र में होना चाहिए? देखिए, मैं समझता हूँ कि सियासतदान पर भी ये आ जाएगा कि सियासतदान का भी तल्लुक़ किसी न किसी जमात मकतबा फ़िक्र से, किसी न किसी उसके अपने कुछ नज़रियात होंगे। सियासतदानों में भी ऐसी शख्सियात आपको मिल सकती हैं जो कि बिल्कुल बड़ी ईमानदारी के साथ और बड़े इंडिपेंडेंट अपनी सोच रखने वाला शख्स जो कि इलेक्शन को बेहतर अंदाज से करा दे।
لیکن الیکشن کرانا جو ہے وہ بنیادی طور پر الیکشن کمیشن کا کام ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں تو شاید جو کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہے وہ بھی مداخلت نہیں کر سکتے, ان کی بھی انٹرفیئرنس نہیں ہو سکتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کیئر ٹیکر کیبنٹ ہے, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے, ان کی کوئی اتنی بڑی انفلوئنس یہ نہیں کر سکتے سارے نظام کو جو الیکشن کا نظام ہے. تو میں اور اب اس ایک ریکوائرمنٹ ہے, کیونکہ پہلے وہی حکومتیں کرایا کرتی تھیں, اور کئی دفعہ ہوا کہ حکومت نے خود الیکشن کرایا اور وہ ہار گئی, ایسے بھی تھا. اور لیکن کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا ایک جو بنیادی فلسفہ تھا وہ یہ تھا کہ سب لوگ سمجھیں کہ یہاں بالکل بھائی سب, کیونکہ وہ کہتا ہے جی اگر آپ بیٹھے ہیں وزیر اعظم, آپ کی ساری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے, آپ انفلوئنس کرتے ہیں, ایڈمنسٹریشن کو کرتے ہیں, پروسیس کو کریں گے, تو اس کو پھر مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا, جو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, لیکن ابھی تک نام سامنے آ کیوں نہیں سکا ہے؟ پیپلز پارٹی کا بھی اگلے ہفتے جو ہے کمیٹی کا اس پہ اجلاس ہونا ہے, نام آنے. میں سمجھتا ہوں کہ جماعتیں جو ہیں وہ یقیناً آپس میں تو یہ مشورہ کر رہی ہوں گی, اور خاص طور پہ اپوزیشن اور پرائم منسٹر صاحب کا بھی کوئی ضرور اس میں رہا ہوگا کہ انہوں نے بھی کنسلٹیشن کی ہوگی. لیکن ہوتا اکثر یہی ہے کہ یہ 2-4 دن پہلے ہی نام سامنے آتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اسحاق ڈار والا نام, اس پہ کوئی مشاورت نہیں ہوئی تھی؟ میں اس پہ مجھے اس کا زیادہ علم نہیں ہے. میں نے بھی ٹیلی ویژن پہ دیکھا کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ان کا نام آیا ہے. اسحاق ڈار صاحب ایک بڑی معتبر شخصیت ہیں, ایک بڑے اس ملک کے, میں سمجھتا ہوں, اور ان کا اپنی جماعت میں بھی بڑا ایک نام ہے, اور ابھی فی الحال وہ پاکستان کے وزیر خزانہ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب شخصیت ایک ایسی ہونی چاہیے جس پہ سب لوگ جو ہے وہ یہ نہ کہے کہ ان کا جو بیک گراؤنڈ یا جھکاؤ دوسری طرف سے ہے. پرسنلی آپ کی کیا ویسے رائے ہوگی اگر اسحاق ڈار کو بنا دیتے ہیں وزیر اعظم نگران؟ دیکھیں, میں تو ذاتی طور پر تو میں سمجھتا ہوں کہ جو شخص بھی ایمانداری سے کام کرے, تو کیئر ٹیکر کا کام صرف اتنا ہی ہے کہ ڈے ٹو ڈے معاملات وہ دیکھتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اب جو ہو رہا ہے نا راجہ صاحب, اس میں جو ترمیم آئی ہے, ایک تو الیکشن ایکٹ 2023 میں اچھی چیزیں بھی ہیں. اگر آپ نے الیکشن کمیشن کو اتنا امپاور کر دیا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ کہیں پہ کوئی عملہ, سٹاف مس کنڈکٹ میں ملوث ہے یا جو بھی ہے, کرمنل پروسیڈنگز کا وہ آغاز کر سکتے ہیں, وچ از اے گڈ اسٹیپ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو اتنا امپاور کر رہے ہیں, تو ایسے لگ رہا ہے کہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جائے گی نہیں. آپ اگر اس کو بڑے غور سے اگر دیکھیں تو اس کی ریکوائرمنٹ جو کہ پارلیمان میں بیان کی گئی ہے وہ تو یہ تھی کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے 90 ڈیز کے لیے. آج کل دنیا بڑی تیزی سے چل رہی ہے, حالات بڑی تیزی سے بدل رہے ہوتے ہیں, تو 90 ڈیز میں بہت سارے معاملات جو ہیں وہ آپ کے سامنے آنے والے ہیں. مثال کے طور پر کہ ورلڈ بینک کی کوئی ایک جو ہے وہ بورڈ میٹنگ آنے والی ہے, اور وہ فیصلہ جو ہے وہ کون اس کو سائن کرے گا. اگر پاکستان اس کو دستخط کرنے کی کسی کے پاس پاور نہیں ہے, اور اگر آپ کا پرائم منسٹر یا فائنانس منسٹر اس کو نہیں کرے گا, تو وہ پھر معاملہ اور آگے چلا جا سکتا ہے, اس سے آپ کو جو ہے وہ کچھ دقتیں آ سکتی ہیں. اس لیے IMF کے معاملات آپ کے ساتھ چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جو کوئی میں سمجھتا ہوں کہ اور کوئی ایسی پاور نہیں ہے ان کے پاس کہ وہ کوئی پالیسی بنا کے رکھ دیں نہیں, اچھا, یا کہ وہ پوری ڈائریکشن ہی بدل دیں, ٹھیک ہے, یا کوئی اپنے آپ کو وہ طول دے دیں. اس طرح کا تو کوئی میں نہیں سمجھتا کہ وہ نہ کر سکتے ہیں, نہ ان کے اختیار میں ہے. یہ جو ترامیم ہوئی ہیں اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ڈے ٹو ڈے معاملات کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں. اچھا, لیکن یہ اس میں آ جاتے ہیں الیکشن ایکٹ کی جو بات کریں, اس کی جو 230 کی الیکشن ایکٹ 230 کی جو پہلی اور دوسری شق ہے اس میں اس کو معطل کر دیا گیا سرے سے. اب یہ وہ شقیں ہیں جو کہ عبوری حکومت کے حدود کا یا اختیارات کا تعین کرتی ہیں, سو یہ اڑا دی ہیں, تو اختیارات تو بڑھ گئے, حدود تو بڑھ گئے. اگر آپ اس کو ایز اے ہول پڑھیں گے نا, جب ایز اے ہول اس کو پڑھتے ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی ہے. اچھا, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ شکی اڑا دی گئی ہے جو اس کو لمٹ کر رہی تھی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ بڑا ان لمیٹڈ اختیارات ان کے پاس آ جائیں گے, تو وہ کہیں ایسا تو نہیں ہے. لوگوں کو وہم ہے یا لوگ سوچتے ہیں یا فکر ہے ان کو, یا ان کی سوچ جاتی ہے اس طرف کہ یہ نہ ہو کہ یہ حکومت 90 دن کے بجائے جو ہے یہ کچھ کئی سالوں پہ وہی. اچھا, آپ 90 دن کہہ رہے ہیں بار بار, تو اس کا مطلب ہے اسمبلی 1-2 دن پہلے ہی تحلیل ہونے جا رہی ہے. اگر 1-2 دن پہلے تحلیل ہوتی ہے, لیکن اگر وقت پہ ہوتی ہے تو یا 60 دن ہے یا 90 ڈیز ہے. جی, دو ہی. بٹ آپ کو کیا لگ رہا ہے پہلے ہو جائے گی؟
جو بار بار ہم سن رہے ہیں آج تو. جو اخبارات میں دیکھ رہا ہوں تو یہی ذہن بنتا ہے کہ شاید یہ 2-3 دن کریں گے تاکہ پارٹیز کو کوئی 1 مہینہ اور مل جائے الیکشن کمپین کے لیے مل جائے. اور میں سمجھتا ہوں اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ 60 دن میں ہے یا 90 ڈیز میں، لیکن اس میں ہونا چاہیے الیکشن. اچھا، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اختیارات اس حد تک نہیں جائیں گے، لیکن اس پہ پی ٹی آئی کا اگین موقف یہ بھی ہے کہ یہ معاملہ جب سپریم کورٹ میں جائے گا تو کورٹ اس کو اڑا دے گی، الیکشن ایکٹ کو نہیں مانے گی وہ. دیکھیں، اگر یہ تو خیر کورٹ کی اب ثوابدید ہے اور دیکھنا ہوگا کہ کورٹ اس پہ کس انداز سے اس کو لیتے ہیں، کس تناظر میں وہ اس کو ایگزامن کرتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ اس کے باوجود جب آپ الیکشن موڈ میں چلے جاتے ہیں اس وقت سارا دار و مدار جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر اور ان کے کمیشن پہ ہے. نہ تو آپ کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، نہ آپ ایک بندے کو ہٹا کے دوسرے کو لگا سکتے ہیں جب تک وہ آپ کو پرمٹ نہ کریں. اوکے، وہ نہیں ہوگا. وہ یہ نگران حکومت نہیں کر سکتی. پریکٹیکلی ایڈمنسٹریٹو معاملات جو ہیں نا جی، وہ تو چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس. الیکشن میں کس کو لگانا ہے، کس کو مقرر کرنا ہے، کون وہاں پریزائڈنگ آفیسر ہوگا، کون ریٹرننگ آفیسر ہوگا، یہ بھی سارا کام جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں. ٹھیک ہے، لیکن اس میں جو راجہ صاحب دلیل دی جاتی ہے نا وہ یہ ہے کہ جب آپ ایک نگران حکومت کو جو کہ صرف ایک محدود عرصے کے لیے آتی ہے، آپ یہ اختیارات دے دیں گے کہ وہ پہلے سے جاری منصوبے یا معاہدے ہیں ان میں رد و بدل کر سکے یا کوئی اور چیز امینڈ کہیں پہ کرنا چاہے وہ کر سکے. سو آپ جو پاکستان کے آئین میں جو پریمبل پاکستان کے آئین کا کہتا ہے یا وہ ہاؤس جس کے آپ کسٹوڈین ہیں کہ اسی کے پاس اختیارات ہوں گے منتخب نمائندوں کے پاس، اس کی خلاف ورزی ہے تو کہتے ہیں آئین سے انحراف ہو جائے گا. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ آئین میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں، یہ تو الیکشن لاز ہیں اور اس میں تو امینڈمنٹ اسمبلی کر سکتی ہے. اب اس کو کوئی چیلنج کرتا ہے اگر کورٹ میں تو کورٹ اس پر کیا ڈیسیژن لیتا ہے یہ ایک علیحدہ معاملہ ہوگا. لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو 90 ڈیز کی گورنمنٹ ہے ان میں یہ کوئی ان کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے کہ وہ کوئی بیرون ملک میں سے کوئی نیا معاہدہ کر لیں. اچھا، نہ ان کے پاس یہ اختیارات ہے کہ وہ کوئی پالیسی چینج کر دیں، وہ کوئی نئی فارن پالیسی دینے شروع کر دیں. بٹ اگر کہیں آئی ایم ایف کے ساتھ کہیں دستخط کرنے پڑتے ہیں، آئی ایم ایف کے ساتھ جو آلریڈی مطلب پائپ لائن میں ہیں یا جو معاہدے آپ نے اوور آل کیے ہوئے ہیں الیکٹڈ گورنمنٹ نے، اس کو اگر کسی جگہ پر اس کی توثیق ہونی ہے یا اس کو کوئی رینیول دینا ہے یا اس میں کوئی ایسی بات ہے جو ان 3 مہینوں میں ہونی تھی، تو پھر ایک ایسا سسٹم تو ان پلیس ہونا چاہیے. ورنہ وہ معاملہ اگر معطل ہو جاتا ہے، جیسے کہ آپ کو قسطوں میں پیسے ملنے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ بھی تو کسی نے ریسیو کرنے ہیں نا جی. اگر آپ کہیں کہ نہیں یہ تو جو ہے یہ کیئر ٹیکر ہے، اس کو تو پیسے لینے کا اختیار ہی نہیں ہے، وہ تو پیسے گورنمنٹ کے پاس آنے ہیں، کسی نے دستخط کرنے ہیں، کسی نے ریسیو کرنے ہیں، اسٹیٹ بینک میں آنے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان پوائنٹس کو سامنے رکھ کر جو ہے نا اس کے جو آبجیکٹیو ہیں وہ یہ ہیں. چل اب اس پہ آ جاتے ہیں جو اوبویسلی بہت لوگوں جو ہم نے بات بھی کی کہ شکوک و شبہات تو جنم لیے ہیں اس سے کہ اگر 90 دن سے آگے معاملہ جاتا ہے، 90 دن کے بعد الیکشنز نہیں ہوتے ہیں، تو پھر آپ کی پارٹی پوزیشن کیا ہوگی؟ دیکھیں، میں تو اس وقت تو اسپیکر ہوں، لیکن جو میری مدر پارٹی ہے، جو پیپلز پارٹی ہے، وہ تو بالکل وقت پر وہ انتخابات چاہتے ہیں اور جتنی جلدی ممکن ہو وہ چاہتے ہیں. یہ ان کی پالیسی ہے اور یہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی طرف سے ان کے جو سینئر لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹس جو ہیں آپ دیکھ چکی ہوں گی. اس کی 2 بنیادی وجہ ہیں کہ دیکھیں کسی بھی صورت میں آئین پاکستان سے انحراف نہیں ہونا چاہیے. اور وہ ہو جائے گا اگر آئین کہتے ہیں معطل ہو جائے گا 90 ڈیز کے بعد جاتے ہیں تو پھر آئین سے انحراف ہو جائے گا. اور آئین سے اگر انحراف کرا کے آپ الیکشن کراتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ سارا سسٹم جو ہے وہ ایک کنفیوژن کا شکار ہو جائے گا. ایک کیوس ڈیولپ کرنا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی چاہے گا کہ اس ملک میں کیاس ہو. اس وقت ملک کو اگر کسی چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو وہ سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ضرورت ہے. لوگوں کو پتہ ہو کہ کون سی الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ آ کے بیٹھے گی، اس کی جو بھی پالیسیز ہوں لوگ پھر اس کے تناظر میں اپنا انویسٹمنٹ لے کر آتے ہیں، انویسٹ کرتے ہیں، اپنی پلان کرتے ہیں، اپنا سسٹم سارا اس کو دیکھ کر پھر وہ آگے چلتے ہیں. لیکن اگر آپ کو یہی نہیں پتہ کہ کون سی حکومت آئے گی، کس طرح یہ چلے گا،
तो आपने जब ये गैर यकीनी की कैफियत पैदा करते हैं तो उससे आपकी मईशत को भी नुकसान पहुंचता है, ओवरऑल जो आपका सारा एक निज़ाम है वो स्टैंड स्टिल हो जाता है। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर 90 रोज़ में नहीं होते तो फिर क्या क्या फेस हमें करना पड़ सकता है, आवाम को फेस करना पड़ सकता है। बट अगर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग ये ऐसा ही होता है कि 90 रोज़ के बाद मज़ीद डिले आता है, तो आपको लगता है कि एक बार फिर से पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, जो जजेज़ हैं, वो एक्टिव हो जाएंगे ज़्यादा? देखिए मैं तो सादिया बीबी एक बात करूँगा, अब तो हमें ये बातें नहीं सोचनी चाहिए, सच्ची बात है। मैं तो इसको वो तैयार ही नहीं हूँ ये बात करने में। मैं चाहता हूँ कि इस मुल्क की अदालतें भी हमारी अपनी हैं, वो भी मुहिब वतन लोग हैं, फ़ौज हमारी अपनी है, ब्यूरोक्रेसी हमारी अपनी है, सियासतदान हमारे अपने हैं, पार्लियामान हम सब की है। तो क्यों हम ऐसी बात क्यों हो? मैं समझता हूँ अब वक्त आ गया है और हम सब लोग जो मेरे एज ग्रुप के हैं हम इस जगह पर पहुँच गए हैं कि अभी हमें तो ये बातें सोच के भी खौफ आता है, बहुत हो गया। मैं तो समझता हूँ इतना हमने खलवाड़ कर लिया है, अब तो इसको ज़रा संभालने की ज़रूरत है। अब तो बड़ा सीरियस हो के हमें ये देखना है कि अब अपनी अपनी ज़ात को अपने अपने वो जो हमने आइलैंड बनाए हुए हैं ना जी, उनको नेगेट करके हमने पाकिस्तान को, और अगर हम ये सारे सर जोड़ लें, मैं ये दावे से कहता हूँ कि ये मसाइल जो हैं ये इतने अब भी ये संभल सकते हैं, बहुत जल्दी इनका हल निकल सकता है। और मैं समझता हूँ कि मुल्क एक बड़ी तेज़ी की तरफ जो है वो अपनी खूबसूरत मंजिल की तरफ जा सकता है। लेकिन बदकिस्मती ये है, मैं आपसे बताना चाहूँ, इसमें आप लोगों को भी बड़ा एक किरदार अदा करना पड़ेगा, ख़ास तौर पे एंकर लाइक यू जो बड़े पढ़े लिखे और माशाल्लाह एक बड़े मस्बत सोच की जैसे आपकी है, कि अब हमारे पास शायद गुंजाइश नहीं है कि हम मज़ीद गलतियाँ करते चले जाएँ। और 75 साल बहुत बड़ा अरसा है, कई जनरेशन्स हमारी चली गई। ठीक। अब मैं समझता हूँ कि हमारी आइंदा आने वाली जनरेशन के लिए हमें एक बड़ा एक क्लियर जो है ना जी एक मंजिल का तयन करना होगा कि हमने जाना किस तरफ। एक तो ये है जी कि हमारे पास सबसे मजबूत तरीन रास्ता वो यही है कि वो हम अपने आईने पाकिस्तान से जुड़े रहें, जिस पर मैं समझता हूँ कि ये हमारे पास एक ऐसी एक ताकत है जो हमें जोड़ के रख सकती है। ठीक है। दूसरा ये है कि हम अपने सारे इदारों को इज़्ज़त और काबिल एहतराम समझें, और सारे इदारे जो है ना उनका फोकस एक बात पर होना चाहिए कि हमने कोई ऐसा काम नहीं करना है जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो। लेकिन वो उस जो आइन जिसकी आप बात करें, उसी आइन की जब तशरीह करने वाला इदारा जिस पे एतराज़ात रहे, पिछले दिनों भी आप देख लीजिए, चाहे वो 63A के हवाले से हो या दीगर मामलात हों, एतराज़ात होते रहे। आपकी जमात की तरफ से भी, PMLN की तरफ से भी मौक़िफ़ आया कि शायद किसी एक जमात की सरपरस्ती की जा रही है या उनको सपोर्ट किया जा रहा है। सो मैं इसलिए सवाल कर रही हूँ कि फिर अगर 90 डेज़ में नहीं होता और जैसे PTI को यकीन है कि कोर्ट में जाएगा, तो फिर वही जुडिशल एक्टिविज़म का दौर शुरू हो सकता है। बहुत बुरा होगा। अच्छा, आपस की बात है। अगर ऐसी कोई सूरत हाल होती है अब इस दौर में भी, तो उसके तो मैं समझता हूँ बहुत नुकसान होंगे, और शायद सबसे ज़्यादा बड़ा नुकसान तो उसी आला अदलिया का हो, बहुत बड़ा नुकसान पार्लियामान का हो, बहुत बड़ा नुकसान इस्टेब्लिशमेंट का हो। अगर ये इदारों के नुकसान होते हैं या इनकी जो पोजीशन है या इनकी इज़्ज़त एरोड होती है या इनके एहतराम में कमी आती है, तो फिर किस तरह पाकिस्तान आगे चलेगा? आप खुद ही देखें। और हमारे पास क्या, हमारे पास कोई अल्टरनेटिव और है? जुडिशरी का अल्टरनेटिव हमारे पास क्या है? इस्टेब्लिशमेंट का अल्टरनेटिव हमारे पास क्या है? पार्लियामान का अल्टरनेटिव हमारे पास क्या है? तो ये चीज़ें सोच के, और अभी हमें आइलैंड नहीं बनाने हैं कि ये उसका आइलैंड, अब पाकिस्तान है, पाकिस्तान के लिए सब ने एक दूसरे का हाथ पकड़ना है, सर जोड़ने हैं, और बिल्कुल खुशू के साथ ना इसको एक इबादत समझकर हमने आगे चलना है। ये पॉजिटिव नोट पे एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन हमारी जारी रहेगी। स्टे ट्यून्ड।
Welcome back. You're watching Suno Tonight with Sadia Afzal. We are in conversation with Speaker National Assembly Raja Pervez Ashraf साहब. राजा से भी बताइए कि ऑब्वियसली इलेक्शंस के हवाले से ये कहा जाता था कि शायद कुछ जगहों पे पीपल्स पार्टी और PMLN जो कि अब इत्तेहाद में इकट्ठे रहे हैं, हुक्मरान इत्तेहाद में, सीट एडजस्टमेंट कर लें. फिर इस पर भी कुछ बयानात आए. राना सनाउल्लाह ने कहा कि नहीं, हम किसी से सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, अकेले जो हैं वो हम इलेक्शन में जाएंगे. लेकिन साथ ही साथ और पार्टीज़ भी आने लगी. इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आ गई, KPK में वो परवेज़ खटक साहब वाली आ गई. आपको लगता है कि ये नई पार्टीज़ या ग्रुप्स के इमर्ज होने से आपकी पार्टी को कहीं नुकसान होगा? नहीं, मैं समझता हूँ कि देखें, पॉलिटिक्स में तो ये मामला चलते रहते हैं कि जो बड़ी जमातें हैं इस मुल्क में, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग N है, JUI है, ANP है, या अभी जो नए फैक्शंस आए हैं, इनकी कारकर्दगी का तो इलेक्शन ही एक ऐसा मैदान है जहां पता चलता है कि अवाम में क्या उनकी उपजीराई हुई. लेकिन IPP के तो एडवाइज़र, स्पेशल असिस्टेंट्स तो काबीना का हिस्सा हैं. हाँ, जहांगीर तरीन साहब की जमात जो है जी, वो भी मुझे कोई लगता है, लेकिन मुमकिन है कि शायद वो, असल बात ये है जी कि इलेक्शन जो है ना वो एक लिटमस टेस्ट होता है, और अवाम के पास ही अल्लाह के बाद अगर किसी के पास ताकत है तो वो पाकिस्तान के अवाम है. वो जिसको चाहे, यही आपका आइन कहता है कि जो अवाम जिसको पसंद करें, ताकत का सरचश्मा, वो ताकत का सरचश्मा है, और वो उन लोगों को जिसको वो देना चाहते हैं इज़्ज़त, जिसको वोट देना चाहते हैं, उसको हक है वो हुकूमत बनाए. मेरा ख्याल है अब इस कुलिये पे, इस असूल पे हम सब को इत्फाक कर लेना चाहिए, और अवाम की राय के सामने जो है ना वो सरनगू रखना चाहिए. ठीक है. जब हम उनकी राय का एहतराम नहीं करते तो वहीं क्यास शुरू हो जाता है. और मैं समझता हूँ बेशक जितनी जमातें हों कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पाकिस्तान के अवाम के सामने जिस वक्त कोई जाएगी, जमात जाएगी, कोई कैंडिडेट जाएगा, तो वो जिसको, फिर जैसे अभी आप भी ने भी यही फरमाया, मैं भी यही कह रहा हूँ कि जिसको अवाम चाहें उसको हक दे दिया जाए. अब क्या होगा, ये नई जमात बनी है, खटक साहब ने बनाई है, तरीन साहब ने बनाई है, बिल्कुल उनको हक है जमातें बनाने का. जमातें तो बहुत बनी है, जितनी जमातें हमारे मुल्क में हैं शायद ही किसी दूसरे मुल्क में हों. अच्छा, ठीक है. लेकिन देखें, ये जरदारी साहब का ये तहरीक अदम एतमाद का वोट आना, फिर PTI की गवर्नमेंट का ख़ात्मा, आप लोगों का आना, इसमें उन्होंने बड़ा बुनियादी नुमायाँ किरदार अदा किया है. ये कहा जा रहा था कि जरदारी साहब को कहीं कुछ क्वार्टर्स से, इस्टेब्लिशमेंट चले कह लेते हैं, अब तो हर जगह पे बात हो रही होती कि जी एश्योरेंसेस मिली थी कि कौन कौन सी जमात या कौन कौन से फैक्शंस जो हैं कहाँ कहाँ पे उनके साथ आकर जम होंगे, या कहाँ पे उनको जो है वो पार्टी पोजीशन बेहतर करके अगली हुकूमत दे दी जाएगी. सो अभी बलूचिस्तान में देख लें, कुद्दूस बिजंजो साहब ने ख़त लिख दिया कि नहीं, हम आपके साथ शामिल नहीं हो सकते. सो ये कुछ एश्योरेंसेस से कहीं पे पीछे हटा गया है, कुछ हुआ है? देखिए, मैं आपको बताऊं कि जरदारी साहब को जितना मैं जानता हूँ, वो आपको शायद वो फील्ड में या पब्लिक में नज़र ना आए, बट ही इज़ ए ट्रू पॉलिटिशियन. ही इज ऑलवेज वर्किंग बिहाइंड द डोर्स. जी हाँ, वो अपनी पार्टी को बड़े अच्छे अंदाज से, मैं समझता हूँ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बाद उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से पार्टी को लेकर आगे बढ़े, और उन्होंने कोई ऐसा फ़ैसला नहीं किया जिससे पार्टी का नुकसान हो. पहले दिन, और पार्टी का और साथ मुल्क का, ठीक, ये दो बातें बड़ी आम हैं. मैं आज भी इसको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ. जब पूरे कम से कम सिंध में आग लगी हुई थी, ट्रेनें जल रही थी, उस वक़्त जिस वक़्त किसी ने ये नारा लगाया था पाकिस्तान न खपे, तो जरदारी साहब का एक लफ्ज़ जो है ना कि पाकिस्तान खपे, उसमें उनकी शख्सियत का, उनकी सोच का, उनकी फ़िक्र का, उनके सोचने के अंदाज़ था, पाकिस्तान से मोहब्बत, जमहूरियत से मोहब्बत, ये सब पिन्हा है एक लफ्ज़ में. और वो एक ख़ास मौके पर कहा गया था जिस वक़्त मैं समझता हूँ उन पर ख़ुद एक दुख और गम की कैसा पहाड़ टूटा हुआ था. उस वक़्त एक शख्स के जहन से और ज़बान से ये बात निकलती है तो ये इस बात की अक्कासी करती है कि उनकी शख्सियत कैसी होगी. बिल्कुल ठीक. और दूसरी बात ये है, उनमें ये कमाल का मलका है कि वो अपना जो एक लोगों को साथ लेकर चलने में उनमें बड़ी सलाहियत है. मुश्किल तरीन हालात में भी वो मुस्कुराते हैं, और पॉलिटिकली वो लोगों को
अपना गर्विदा बना लेते हैं। हालांकि उनकी शख्सियत को मैं समझता हूँ कि उस पर कीचड़ उछालने में कोई कसर नहीं उठा कर रखेगी। 15-16 साल एक शख्स जो अंडर फायर रहा और एक ख़ास किस्म की उनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई, उनको हर किस्म की तज़हीक का निशाना बनाया गया, उनका चेहरा मस्ख़ करने की कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि आज भी ये इत्तेहाद बनाना, लोगों को साथ लेके चलना, आपको मैं बताऊं कि कितने डिफरेंसेस थे हमारे PMLQ के, कितने डिफरेंसेस थे MQM के और हमारे, कितने डिफरेंसेस थे PMLN की और हमारे, कितना बड़ा गैप था हमारा और JUI का। ये तो उनका है कमाल के सबको साथ बिठा लिया। अब मैं जिस चीज़ की सादिया बीबी मुल्क को इस वक्त ज़रूरत है ना, वो इसकी ज़रूरत है कि आप सबको इकट्ठा कर सकें। वरना देखें ना, अगर मैं कहूँ कि मैं सिर्फ अपनी एक जमात को लेकर आगे निकलूँगा, मैं देखूँगा क्या होता है, मैं सबसे लड़ जाऊँगा, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, मैं बहुत अच्छा हूँ बाकी सब बुरे हैं, मैं साध हूँ और बाकी सब डाकू और चोर हैं, तो फिर इस मुल्क का नुकसान हो जाएगा। अब तो बड़े सब्र तहम्मुल के साथ डाउन टू अर्थ होकर आपने लोगों को साथ लेके चलना है, उनको मोटिवेट करना है, प्यार और मोहब्बत के साथ आपने एक मंजिल की निशानदेही करनी है। कहीं आपको किसी के पीछे चलना पड़ेगा, कहीं आपको किसी के आगे चलना पड़ेगा। तो लेकिन वो भी इस सियासत की आज ज़रूरत है। ठीक है, वो सियासत की ज़रूरत है, लेकिन वो फैसला भी अगेन इलेक्शंस में ही होगा कि आपकी पार्टी को या दीगर पार्टी को कितनी सीट्स मिलनी है। लेकिन पंजाब में राजा साहब, सीरियसली अगर वाकई में पंजाब का एनालिसिस आप करते हैं, कौमी असम्बली में देख लीजिए, पंजाब में से पीपल्स पार्टी की 7 नशस्तें हैं, एक आपकी NA58 जिसमें आपको नुमाया कामयाबी मिली, उसके अलावा सब साउथ पंजाब की हैं, और साउथ पंजाब में अब IPP के लोग ज़्यादा जो हैं वो नज़र आने लग गए हैं। सो अगले इलेक्शन में ये भी निकाल पाएंगे, मैनेज कर पाएंगे, या बेहतर कैसे होगी? मैं समझता हूँ कि जहाँ पीपल्स पार्टी 2018 में थी ना, उससे तो बहुत बेहतर पोजीशन में आज मैं उसको देख रहा हूँ एज ए पोलिटिकल वर्कर। उसमें बहुत अहम सीटों पे मैंने समझो बहुत सारे लोगों ने हमें ज्वाइन किया है, और हमारा असली मेरा ख्याल है पब्लिसिटी विंग थोड़ा कमज़ोर है। अच्छा, ये मार्केटिंग नहीं हो रही, मार्केटिंग हमारी नहीं हो रही। और जितना कुछ सोशल मीडिया नहीं आता चलाना, ये एक हमारा मेरा ख्याल है जी कोई पैदाइशी को प्रॉब्लम रहा है हमारा। वो हमारे एक दोस्त कहा करते थे ये हमारा मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। तो मैं देख रहा था कि बड़ी तादाद में लोगों ने ज्वाइनिंग की है पीपल्स पार्टी में। मैं खुशाब गया था जहां हमारे पास पिछली इलेक्शन में कोई कैंडिडेट नहीं था। ठीक है, मैं जाकर ख़ुद वहाँ हैरान है गया कि जिस तरीके से दुनिया उमड़ के बाहर निकली है। आखिरी जगह जो थी वो रात 1 बजे का टाइम था, और 1 बजे वो पंडाल जो था वो हज़ारों लोगों से भरा हुआ था। लोगों में अभी एक मैं समझता हूँ कि एक सोच उभर के आई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा हर उस लेजिस्लेशन का साथ दिया है जो अवामी हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आइन का साथ दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा डाउन ट्रॉडन लोगों की जो है वो बात की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एक आम लोगों की जमात है, और उसका ये है कि इस जमात में लोगों को फलने फूलने का, आगे बढ़ने का मौका मिलता है। मैं सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने हूँ। मैं एक आम घर का आदमी हूँ, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर था। पीपल्स पार्टी ने मुझे अहम तरीन ओहदे दिए, और ये अल्लाह के बाद अगर मैं समझता हूँ तो ये फ़ैसला यकीनी तौर पर बुज़ुर्गों की दुआएं भी होती हैं, लेकिन मेरी जमात का था, लीडरशिप का था। मैं सेक्रेटरी जनरल रहा हूँ इस पार्टी का। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि लोगों में एक वक्त था कि पीपल्स पार्टी को बड़े प्लानिंग मंसूबे के साथ जो था ना हिट किया गया। ठीक है, अब मैं समझता हूँ कि लोग और नई नस्ल जो है ना, इस पे मुझे हैरत भी हो रही है और खुशी भी हो रही है कि नौजवान जो है ना वो अभी समझते हैं कि ये एक सीजन्ड पॉलिटिशियन है, ये बैलेंस्ड लोग हैं, इनमें कोई एक्सट्रीमिज़म नहीं है, सेटल्ड ब्रेन के लोग हैं, और ये पाकिस्तान को बेहतर तरीके से लेके चल सकते हैं। और ख़ास तौर पे सादिया, ये जो पिछले साल 1.5 साल में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो परफॉर्मेंस दी एज ए फॉरेन मिनिस्टर, और जो उनकी पजीराई हुई है बैरून दुनिया में और अंदर, मैं समझता हूँ, और जिस तरह मैं समझता हूँ, मैं क्रेडिट जो है ये सारे इत्तेहादियों को देना चाहता हूँ। मैंने असेंबली में भी देखा है, मैंने खुद उसका कस्टोडियन हाउस का, कि ये मुश्किल तरीन काम था जो इन 13-14 जमातों ने कर दिखाया।
اور بڑی کوہین کے ساتھ, بڑے صبر کے ساتھ, بڑے جذبے کے ساتھ یہ کریڈٹ پرائم منسٹر صاحب کو بھی جاتا ہے, یہ کریڈٹ جو ہے وہ بلاول صاحب کو بھی جاتا ہے, زرداری صاحب کو جاتا ہے, میاں نواز شریف صاحب کو, مولانا صاحب اس میں آپ کی پارٹی کے بڑے سینئر لوگوں کی طرف سے بھی کچھ اعتراضات, کچھ ایسی آوازیں, کھوسا صاحب ہیں, اعتزاز صاحب ہیں. کھوسا صاحب نے تو یہاں تک کہا کہ میں نے مشورہ دیا تھا کہ جو لوگ یہ باتیں کرتے تھے کہ سڑکوں پہ گھسیٹیں گے تو آپ اپنے بیٹے کو ان کی کابینہ کا حصہ مت بنائیں, وزیر خارجہ مت بنائیں. آپ کو لگتا ہے ان آوازوں سے, پارٹی کے سینئر لوگوں کی آوازوں سے فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ان سب کا احترام ہے اور ہر آدمی کا اپنی ایک سوچ ہے. کھوسا صاحب میرے, ان کے ساتھ بڑے ایک میں سمجھتا ہوں کہ عزت اور وقار کا رشتہ ہے. اصل میں یہ جو ہر بندے کی اپنی سوچ ہے نا جی, میری سوچ یہ ہے کہ اگر فرض کرو ہم نے اس ملک کے لیے سیاست کرنی ہے نا جی, اگر تو صرف اپنی ذات کے لیے آپ نے کرنی ہے تو پھر تو آپ اپنی دشمنیاں اور دوستیاں رکھیں پکے. آپ کہیں کہ نہیں میں اس کے ساتھ نہیں جا سکتا, میں اس کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا, میں اس کے ساتھ کھانا نہیں کھاؤں گا, وہ اگر اذان دے گا تو میں کلمہ نہیں پڑھوں گا, وہ امامت کرائے گا تو میں نماز نہیں پڑھوں گا. یہ باتیں بھی کسی زمانے میں تھیں, اس کی کچھ پذیرائی بھی تھی, لیکن یہ ہے آپ کی ذات کی. جب آپ نے ملک کی سیاست کرنی ہے, جب آپ نے 25 کروڑ لوگوں کو سامنے رکھ کر بات کرنی ہے اور یہ دنیا کے ساتھ کمپیریزن کرنا ہے کہ دنیا کیا کر رہی ہے, دنیا کس طرف جا رہی ہے, ان کی معیشت کیسے ترقی کر رہی ہے, تو پھر یہ چیزیں آپ کو برداشت کرنی ہے اور ان چیزوں کو, ان سے فکر مند نہیں ہونا, ان چیزوں سے بالا تر ہو کر آپ نے پاکستان کی سیاست. میں ایک بریک لے لوں, بریک سے واپس آتے ہیں, ہم گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. راجہ پرویز اشرف صاحب آج پروگرام میں ہمارے مہمان ہیں. ہم ان سے الیکشنز کے حوالے سے بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے. راجہ صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے پی ایم ایل این کے ساتھ؟ کہیں پر کچھ الائنسز کی خبریں آ رہی ہیں. میرا خیال ہے جی, الائنسز تو الیکشن کے اس کا ایک ڈیفرنٹ مقصد لیا جاتا ہے کہ سب جماعتیں ملیں اور ایک سمبل پہ الیکشن لڑیں اور سب کے متفقہ امیدوار ہوں. ایسا تو شاید ممکن نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں کوئی جماعت بھی یہ کرے نہ کر سکے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ از اے ڈفرینٹ معاملات ہوتے ہیں کہ کسی ایک جماعت کی آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر بھئی یہ اگر آپ ہیں تو آپ ٹھیک ہے, ایک سیٹ آپ لڑ لیں, دوسری پر کسی وہ چلا گیا, تو وہ اس کی پاسبلٹی تو ہر دور میں تھی اور رہی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ایون الیکشن کے بعد بھی اس ملک کو الائنسز کی ضرورت ہے, کنسنسس کی ضرورت ہے. زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اکٹھا ہو کر حکومت بنانی پڑے گی میرے خیال میں. اور اگر اسی کو دوسری طرف سے دیکھیں کہ اگر پی ایم ایل این کو کہیں پنجاب میں خاص طور سے سیاسی نقصان پہنچانا ہے تو کیا کوئی ایسی صورت بھی ہے, پیپلز پارٹی کے پاس کوئی یہ آپشن بھی ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لے؟ نہیں, میں دیکھیں اس لیے کہ کیوں پی ایم ایل این کو کیوں نقصان پہنچائیں گے. اچھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے پی ٹی آئی کے خلاف بھی کوئی ایسی وہ جو ہے نا پولیٹیکل نفرت تو نہیں ہو سکتی نا کسی کی بھی. صرف بات یہ ہے, یہ ایٹیچیوڈ کی بات ہے کہ کس طریقے سے پارٹیز کی جو لیڈرشپ ہے ان کا ایٹیچیوڈ کیا ہے. دیکھیں نا, اب مثال کے طور پہ ایک تجربہ تو کامیاب ہوا کہ ایک بڑا الائنس بنا ہے. آپ ان سب کی ووٹیں کاؤنٹ کریں, جو ان کا ووٹ کاؤنٹ ہے اور جتنی انہوں نے, اور دیکھیں کہ ان کے ساتھ کتنی عوام ہے. پچھلا ہی رزلٹ لے لیں جس میں ان کی حکومت نہیں بن سکی تھی. تو اتنے جو اب جو میں شاید میں کلیئر نہیں کر پا رہا, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ملک کو جو درپیش چیلنجز ہیں, جو اس کے سامنے اپ ہل ٹاسک ہے, اس کو ان مہموں کو سر کرنے کے لیے, اس پہاڑ کو سر کرنے کے لیے آپ کو ایک کنسنسس چاہیے. نیشنل گورنمنٹ, یہ تو نیشنل گورنمنٹ سے بھی بہت اچھا انداز ہے. نیشنل گورنمنٹ تو سلیکٹڈ ہوتی ہے نا, آپ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. یہ پاکستان کے عوام نے کہ سلیکٹڈ لوگ, الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں اور وہ ان کا نظریہ صرف ایک ہو جائے کہ ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. اب یقینی طور پر جن حالات میں یہ حکومت بنی تھی اتحاد کی, تو سب کو نظر, ہم سب پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمیں پتہ تھا کہ بھئی کہ ڈالر کی کیا پوزیشن جا رہی ہے, مہنگائی کہاں جا رہی ہے, بے روزگاری کہاں جا رہی ہے, کیا ہو رہا ہے. اس سے تو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے, اس کو کرنے دو, وہ تو ہمیشہ کے لیے ڈوب جائے گا. اس نے کیا کیا 5 سال میں. لیکن دیکھیں, اگر ایک بندہ ڈوب جائے, ایک پارٹی ڈوب جائے اور ساتھ خدا نہ خواستہ ملک ڈوب جائے, تو آپ کو ملک تو بچانا ہے.
ٹھیک ہے، لیکن یہ جو آپ نے کہا نا کہ پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ جب تک لوگوں کا یا لیڈرشپ کا ٹھیک نہیں ہوگا، اب جس جماعت کی طرف ہم بات کر رہے ہیں ان کو، ان کے چیئرمین کو اگر جو بہت سارے حکمران اتحاد کے جو لیگل مائنڈز ہیں وہ کہتے ہیں کہ نااہلی ہو جائے گی، سزا ہو جائے گی، جیل ہو جائے گی، سو اس چیز کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ جیل میں جائیں اس کے بعد سب کچھ ہو؟ دیکھیں نہیں، جیل میں تو دیکھیں کیوں کوئی جائے، کس طرح جائے. اب سعدیہ بات پھر بہت لمبی ہو جائے گی. ان کے پاس تو حکومت تھی، ان کو کس نے کہا تھا کہ اسمبلی سے استعفیٰ دے دو؟ حکومت تو انہوں نے خود، اس کی حکومت کس نے گرائی ہے؟ پنجاب کی حکومت کس نے توڑی ہے؟ ٹھیک، فرنٹیئر کی حکومت کس نے توڑی ہے؟ خیبر پختونخوا کی قومی اسمبلی کی حکومت سے کون نکلا ہے؟ تو کم از کم ایک جو سیاستدان ہے جس نے ملک چلانا ہے، یہ کوئی ذات کی لڑائی تو نہیں ہے، کوئی پرائمری اسکول کے بچوں کی لڑائی تو نہیں ہے کہ آپ ایک دوسرے کا بستہ پھاڑ دیں، ایک دوسرے کے کپڑے پھاڑ دیں. ایسا تو نہیں ہے. آپ ایک بہت ذمہ دار لوگ ہیں. ٹھیک ہے، یہ بہت سنجیدہ کام، اٹس اے ویری سیریس افیئر کہ آپ نے ملک چلانا ہے. آپ کئی دفعہ خود گرداب میں پھنس سکتے ہیں، آپ اپنے آپ کو تباہ کر لیتے ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں میں کوئی ایسی بات نہ کروں جس سے میرے ملک پہ حرف آ جائے، میرے ملک کا نقصان ہو جائے، تو پھر وہ لمحے واپس نہیں آتے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک، اب میں کیا کہوں، میرا ٹھیک ہے، منصب چلیں اس ان چیز کے کی حوالے سے اجازت وہ نہیں. ملٹری کورٹس میں ان کا مقدمے چلنے کی بھی بات ہو رہی ہے، لیکن ملٹری کورٹس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو میں نے کہا نا جاتے جاتے بڑی اہم ترمیم اور قانون سازیاں ہو رہی ہیں. تو پچھلے دنوں سینٹ میں بھی ایک ایسی ہی ترمیم جو ہے، ترامیم کافی ساری ہیں اس میں، لیکن جو بڑی اہم ہے الیکشن ایکٹ 1952 میں وہ یہ ہے کہ جو ایک سابق حساس عہدے پر رہا ہوا فوجی ہے تو وہ 5 سال تک سیاست میں نہیں آ سکتا. یہی نہیں، وہ کوئی ملازمت نہیں کر سکتا، وہ کسی فارم میں بطور کنسلٹنٹ بھی نہیں کام کر سکتا. سو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ سارے کا سارا جو ہے وہ صرف جنرل فیض حمید کے لیے کیا جا رہا ہے. میں سب کا احترام ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں. ٹیکنیکلی یہ ہے کہ جو اس عہدے پر کوئی شخص بھی جو فائز ہوتا ہے اس کے پاس آپ کے بہت ہی، جو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی حساس ترین اس کے پاس معاملات ہوتے ہیں، حساس ترین. اب وہ اگر اس کی سروسز کوئی ہائر کر لیتا ہے، کوئی بہت بڑا انڈسٹریلسٹ کر لیتا ہے، کوئی بہت بڑا انٹرپرونر کر لیتا ہے، کوئی اور کر لیتا ہے، تو پھر ایک خدشہ تو ہوتا ہے. آخر انسان ہے نا جی، کہ آپ وہ اتنی بڑی، جب اس کو اللہ تعالیٰ نے عزت دے دی کہ وہ ایک حساس ترین ادارے کا سربراہ ہے، تو میرا خیال ہے وہ خود بھی نہیں کریں گے. کون کریں گے؟ سیاست والی پابندی تو آئی تھنک 2 سال پہلے بھی تھی، اب 5 سال ہو گئی ہے. ویسے اچھا، اس کی میں سمجھتا ہوں اس کی بھی وجوہات ہیں کہ حالات بدلتے رہتے ہیں نا. 2 سال تو پہلے کوئی سیاست میں نہیں آ سکتا تھا، لیکن سیاست میں اگر کوئی آنا چاہتا ہے 5 سال کے بعد تو بالکل، اور وہ پبلک نے دینا ہے نا. دیکھیں نا، وہ تو آپ نے ووٹ لے کر آنا ہے، تو 5 سال کے بعد آپ ووٹ لے کر آئیں. 5 سال کے بعد جب آپ کے پاس جو معلومات ہے، پہلے بھی اتنا ہوتا ہے کہ 2-3 سال تو ان کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، ان کی سیکیورٹی کی جاتی ہے کہ خدا نہ خواستہ ان کو اٹھا کر نہ لے جائے. ایسا بھی ہوتا ہے نا، ہمارے دشمن بھی تو ہیں دنیا میں. تو وہ یہ چیزیں بڑی اساس ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں ان کو جس وقت ہم قانون سازی کرتے ہیں یا ان کی جس اینگل سے دیکھتے ہیں، وہ صرف ملکی جو ہے سیکیورٹی کا ایشو ہوتا ہے. اس کے پرسپیکٹو میں جب ہم کوئی بات کرتے ہیں تو اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ ہم یہ کوئی کسی پرسن اسپیسیفک ہے. یہ صرف ان کو ریسٹرکٹ کرنے کے لیے نہیں ہے جنرل فیض کو. اٹس ناٹ پرسن اسپیسیفک. اب اس کے یہ تو قانون تو آگے جائے گا، 100 سال جائے گا، 200 سال جائے گا، 500 سال جائے گا، جب تک قائم ہے. جب تک اس میں ترمیم پھر نہ آئے تو پتہ نہیں کتنے ISI کے چیف آئیں گے، کتنے DGI بھی ہوں گے. ٹھیک ہے، رائٹ. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ راجہ پرویز اشرف صاحب، اسپیکر قومی اسمبلی اور سابق وزیر اعظم، آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. گڈ نائٹ اینڈ خدا حافظ.